بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، زمزم جنت کے چشموں میں سے ایک چشمہ یا کنواں ہے۔ زمزم کے پانی کو یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس بابرکت اور مقدس پانی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر والوں کی ہر ضرورت کو پورا کیا۔ زمزم ان کی خوراک بھی تھا اور ان کا پینا بھی۔ مکہ کو آباد کرنے کا سبب بھی زمزم کا پانی ہی بنا۔ زمزم کے پانی کو یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چار دفعہ چاک کر کے اسی مقدس پانی سے دھویا گیا اور صاف کیا گیا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، پانچ چیزوں کی طرف دیکھنا عبادت ہے: قرآن کریم میں دیکھنا، کعبہ پر نگاہ ڈالنا، والدین کی طرف دیکھنا، زمزم کے پانی کو دیکھنا، عالم کے چہرے کو دیکھنا۔ زمزم کے پانی کو یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمزم کا پانی تحفے کے طور پر دیا کرتے اور مہمان کی میزبانی کے لیے بھی اسے ضرور استعمال فرماتے۔